قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الهاديين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم الظلم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. عظمت آل محمد پر بلند ترین صلوات پڑھیں محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ہم لوگ بلا فاصلے کے ماننے والے ہیں، فاصلہ ختم کر دیں اور ذرا سا مل جائیں. جزاکم اللہ. صلوات پڑھیں باآواز. اللهم صل على محمد وآل محمد. باب الحوائج کی خدمت میں ہمارا آنا قبولیت کا شرف پائے، ہمارے اعمال قبول ہوں انشاءاللہ، تزکیہ نفس، اور ہر سال ہمیں جو زیارت کے اللہ توفیق عنایت فرمائے، جو مریض ہیں ان کو شفا کامل و عاجل عطا ہو. آج کے ذکر مقدس کے صدقے میں بلند ترین صلوات شروع کیا جائے. سورۃ الرعد کی 43ویں سورے کی آخری آیہ کریمہ، جس میں رب العزت یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ کافر لوگوں کا تو مزاج ہے بکواس کرنے کا، تم ان کی پرواہ مت کیا کرو. یہ لوگ قیل و قال کرتے ہی رہتے، ان کی عادت ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ رسول ہی نہیں ہے آپ. اب ان کے کہنے سے ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ رسول نہیں رہیں گے. ہم نے آپ کو رسول بنا کے بھیجا ہے، ان سے کہہ دیجئے بلا خوف، قل ان سے کہہ دیجئے کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم ومن عندہ علم الکتاب، اور ہماری رسالت کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کافی ہے، اور وہ کافی ہے جس کے پاس کتاب یعنی قرآن مجید کا مکمل علم ہے. ایسی ذات اور کوئی نہیں ہے حیدر کرار کے علاوہ کہ جو قرآن مجید کا مکمل پیغمبر کے علاوہ، جب کوئی کہا جائے کہ حیدر اور ابو تراب کے علاوہ، تو کبھی بھی تقابل میں پیغمبر خاتم کو مت سمجھیے گا. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استاد. وہ استاد ہیں. اب تو آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ جب شاگرد کے فضائل ہضم نہیں ہوتے تو استاد کے فضائل کیا؟ سبحان اللہ. صلوات پڑھ دیں محمد. اللہ علم کتاب،
پوری کتاب کا مکمل علم جس کے پاس ہو, یا یوں کہا جائے جس کے انداز کا نام آیات الہی ہو, جس کے لب و لہجے سے آیات الہی ہو, جس کے ہر تکلم اور ہر حرکت کا نام آیات الہی میں تبدیل ہو جاتا ہو, جو بھی عمل کرے وہ آیات الہی میں ڈھل جاتا ہو, اس کو حیدر کرار کائنات کا مشکل کشا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کہا جاتا ہے. مولا سلامت رکھے یا علی مدد کہنے والوں کو. عزیزو, ایک جملہ میں آپ کی طرف متوجہ کر رہا ہوں اور ایک میسج ڈیلیور کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کا خالق ہے, پوری کائنات کا خالق ہے, مگر اس نے ہر ایک کو مساوی پیدا نہیں کیا ہے. اس نے جو خلقت کا طریقہ بتایا ہے, ایک طرف بتا رہا ہے سورہ رعد میں عالم کتاب ہے جو گواہ ہے رسالت کا, اس کا خالق بھی اللہ ہے, اور ایک پوری کائنات کا خالق بھی اللہ ہے. سورۃ النحل 16 سورہ قرآن مجید کا اور آیت کا نشان ہے 78, 78ویں آیہ کریمہ. اس میں اللہ رب العزت خلقت انسانی پر گفتگو کر رہا ہے, توجہ فرمائیں. ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا. صحیح, وہ اللہ وہ ہے اخرجکم, اس کا ترجمہ میں لفظی نہیں کر سکتا, معاف کیجئے گا, اصطلاحی کروں گا. اخرجکم, اخراج کہتے ہیں نکالنے کو, خروج, ایگزٹ, سمجھتے ہیں نا. ہاں, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم, وہ اللہ کہ جس نے تمہیں تمہارا وجود تمہاری ماؤں کے شکم سے جو وجود تمہیں دیا ہے, وہ ایسا وجود دیا ہے, لا تعلمون شیئا, تم کچھ نہیں جانتے. لا تعلمون شیئا, اس کے بعد پروردگار کہتا ہے وجعل لکم السمع والابصار والافئدۃ لعلکم تشکرون, اور اس خداوند عالم نے وجعل لکم, تمہارے لیے قرار دیا, تمہیں دیا, کیا چیز دیا جس کے اوپر ناز کر رہا پروردگار, السمع, السمع, قوت سماعت دی, والابصار, قوت بصارت دی, والافئدتا, فؤاد, دل دھڑکتا ہوا, اس نے قلب دیا, دل دیا, کیوں دیا, لعلکم تشکرون, تاکہ تم اس کا شکریہ ادا کرو. اس کا مطلب یہ ہے سورس آف نالج اللہ سبحانہ و تعالی یہ فرماتا ہے کہ جب ہم نے خلقت کی تو لا تعلمون شیئا, مگر جب ہم نے نالج اور علم اور عرفان اور فہم اور ذکاوت اور شعور اور آگہی اور خبیر بنایا تمہیں, تو ہمیں تمہیں قوت سماعت دینا پڑی, قوت بصارت دی, اور تمہیں دل دیا. کان کتنے ہوتے ہیں؟ کتنے کانوں سے سنتے ہیں؟ ایسا تو نہیں کہ ایک سے سنتے ہیں. اگر اللہ سبحانہ و تعالی ایک کان دیتا کسی کو تو پھر کہہ سکتے تھے بصارت میں اللہ نے آنکھیں کتنی دی. اچھا, لینگویج کا بہت فرق ہوتا ہے, اسلام میں کوئی لینگویج کا فرق نہیں ہوتا, ٹھیک ہے نا, لینگویج میں, لیکن پہچانے جاتے ہیں ہم اپنے اپنے کلچر سے. مجھے نہیں پتا ایک آنکھ کو کیا کہتے ہیں آپ, مجھے نہیں پتا کہ جس کے ایک کان ہو اسے کیا کہتے ہیں, اپنی اپنی زبانوں میں آپ سمجھ سکتے ہیں, لیکن میں ایک نقطہ دینا چاہ رہا ہوں آپ کے سامنے. قوت سماعت دی اللہ نے دو کی شکل میں, اب یہ صاحبان فکر کے لیے نقطہ پیش کر رہا ہوں, قوت سماعت دی دو, قوت بصارت دی دو, دل کتنے ہوتے ہیں؟ دو تو نہیں ہوتے نا, ایک, مل کر کتنے ہوئے؟ پانچ. یعنی سورس آف نالج اللہ نے جب دیا لا تعلمون شیئا کے بعد پانچ ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, محمد بلند تر صلوات. ان پانچ کے ذریعے سے انسان کے اندر شعور آئے گا, اس صاحب عقل بنے گا, صاحب دانش بنے گا, صاحب عزت بنے گا.
ان پانچ کی وجہ سے یہ اشارے ہوتے ہیں اللہ کی طرف سے. سمجھنے کے لیے عقل سلیم چاہیے, دل فکر فرما چاہیے, چشم بصیرت چاہیے, باب مدینۃ العلم سے تمسک چاہیے, راسخونہ فی العلم کی تائید چاہیے. تب یہ قرآن مجید کے اسرار و غوامز انسان سمجھ سکتا ہے, ورنہ ایک زیر زبر بھی قرآن کا بغیر ان کے نہیں سمجھ سکتا. گمراہ تو ہو سکتا ہے, ہدایت نہیں پا سکتا. کیوں؟ دلیل کیا ہے؟ دلیل دیتا ہوں آپ کی خدمت. قرآن مجید ارشاد فرماتا ہے, قرآن کس لیے آیا؟ ہدایت کے لیے. قرآن کس لیے آیا؟ بشارت کے لیے. قرآن کس لیے آیا؟ ہدایت کے لیے, بشارت کے لیے, نظارت کے لیے, شفا کے لیے, رحمت کے لیے. یہ سارے الفاظ قرآن مجید میں ہیں. الگ الگ آیتیں پڑھوں ٹائم لگے گا, لیکن میں نے خلاصہ کر دیا آپ کی خدمت میں. ایک آیت پڑھتا ہوں سورہ بنی اسرائیل کی, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ سبحان اللہ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا, نُنَزِّلُ ہم نے اسے نازل کیا, ریویلڈ کیا. من القرآن جو کچھ بھی قرآن میں ہے وہ ہم نے جب نازل کیا, ما موصولہ جو کچھ بھی ہے قرآن کی حیثیت سے, جو بھی قرآن ہے جو نازل کیا ہم نے, شفاء ورحمت للمومنین, مومنین کے لیے شفا بھی ہے, مومنین کے لیے رحمت ہے. قرآن ایک ہی ہے مگر دو کام کرتا ہے, بہت توجہ. قرآن ایک ہی ہے مگر کام دو کرتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ ظرف کیسا ہے. اگر مومن ہے تو شفا ملتی ہے, ہدایت ملتی ہے, رحمتیں ملتی ہیں, اور اگر کافر ہے تو آیت کہتی ہے وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. ظالم اور کافر اس قرآن سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. مومن ہونا شرط ہے, ہدایت کے لیے متقی ہونا شرط ہے, اور متقی بنتا نہیں جب تک امام المتقین کو نہ مانتا ہو. ایڈی چوٹی کے زور لگا لے جب تک متقی بنتا ہی نہیں, جب تک امام المتقین کو نہ مان لے. تو میرے بھائی یہاں تو خلاصہ یہ ہوا کہ ہر انسان کی خلقت میں پروردگار رب العزت نے سلسلہ یہ رکھا کہ لا تعلمون شیئا, تم کچھ نہیں جانتے تھے. پھر اللہ کہتا ہے وانزلنا من السماء ماء فاحیا به الارض بعد موتها, ہم نے آسمان سے پانی نازل کیا. کہیں قرآن نے اس کو طاہر کہا ہے, کہیں اس کو طہور کہا ہے, کہیں مبالغہ کیا ہے. اب یہ ایک الگ بحث ہے, ایک اور نئی مجلس میں انشاءاللہ عرض کروں گا کہ اللہ کہاں مبالغہ استعمال کرتا ہے, کہاں صرف اور صرف نام لیتا ہے, گزر جاتا ہے, یہ ایک الگ بحث ہے انشاءاللہ. لیکن پانی نازل کیا کیوں؟ فاحیا, تاکہ اس زمین کو بعد موتہا, مردہ ہونے کے بعد زمین کو زندہ کر دے. بہت توجہ دیجیے, زندہ کر دے, زندگی دے دے, حیات دے دے موت کے بعد. اس کا مطلب یہ کہ زمین بھی, اس کو بھی موت آتی ہے. قرآن ہے سچ ہے, زمین کو بھی موت آتی ہے. اب آپ مجھے بتائیے زمین کی موت کی علامت کیا ہے؟ زمین زندہ ہے, زمین موت پا چکی, اس کو کیسے ڈیفینیشن کیسے کریں گے, کیسے پہچانیں گے کہ موت زمین جو ہے وہ مردہ ہے, اسے موت آ گئی. اللہ کہتا ہے ہم نے پانی نازل کر کے احیا به الارض بعد موتها, ہم نے اس کو زندگی کا وجود, حیات کا لباس ہم نے اسے دیا. اب جتنے بھی علماء ہیں اس سلسلے میں, تفسیر یہ لکھتے ہیں اس سلسلے میں, صاحب تفسیر نمونہ آیت اللہ العظمہ آقائے ناصر مکارم شیرازی دامت اللہ العالی, یا آیت اللہ العظمہ آقا محمد حسین طباطبائی تفسیر المیزان, یا اور دوسری تفسیریں, وہ سب یہ فرماتے ہیں کہ زمین کے موت یعنی مردہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ زمین بنجر ہو. جناب بنجر کا کیا مطلب ہے؟ یہ تو سمجھ میں آ رہی ہے بات میری؟ زمین بنجر ہو یعنی دانا نہ اگے اس میں, وہ دانا اگنے کی صلاحیت اس کے اندر نہ ہو, ٹھیک ہے, اس کے اندر جو ہے وہ درخت نہ ہو, کسی کو سایہ نہ دے سکے,
وہ زمین کسی کو تانا نہ دے سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو زمین کسی کو نفع نہ دے وہ مردہ ہے. پتا چلا کوئی ذات اگر ایسی ہو کہ کسی کے لیے بینیفٹ نہ ہو وہ مردہ ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے. مردہ اسے کہتے ہیں, مردہ موت اس کو کہتے ہیں کہ جو کسی کے لیے فائدہ مند سود مند نہ ہو. اسی لیے بنجر زمین کو موت کہا جاتا ہے. وہ مردہ ہے زمین جو دانا نہ دے سکے, کسی غریب کا پیٹ پل جائے, کپاس نہ ہو جس سے کپڑا بن جائے, تن جو ہے وہ چھپا لے, درخت ہو تاکہ سایہ فگن ہو جائے, وہ مردہ ہے. اللہ نے جب زمین کو جو فائدہ نہ پہنچائے وہ مردہ کہا ہے جناب, تو کیا خیال ہے حضرت انسان کے بارے میں؟ توجہ ہے. اب سب کی خلقت کس چیز سے کی پروردگار رب العزت نے؟ سب کی خلقت کس چیز سے کی؟ بھئی جو سب کا باپ ہے حضرت آدم علیہ السلام, ان کی خلقت اللہ نے تراب سے کی. تراب سے کی, مٹی سے کی. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب کی ماں کون ہے؟ مٹی. لفظ ماں پہ توجہ دیجیے گا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. تراب اصل ہے. جناب آدم کو خلق کیا اللہ نے تراب سے. بے شک جو تراب سے بنا تو ابن تراب کہلایا. جو تراب سے بنا ہم سب مٹی سے بنے. ہمارا جد امجد جناب آدم مٹی سے بنا, ٹھیک ہے نا؟ تو جو تراب سے بنا وہ ابن تراب ہوا. تو جو ابن تراب ہوا وہ مسجود ملائکہ بنا. اب جو ابن تراب ہو وہ مسجود ملائکہ بنے تو ابو تراب کیا ہوگا؟ سوال یہ ہے کہ اللہ نے یہ کہا کہ تمہاری حقیقت یہ ہے, تمہاری اصلیت یہ ہے کہ لا تعلمون شیئا, تم کچھ نہیں جانتے تھے. پھر اللہ اسی سورے میں ایک ورق آپ پلٹیں گے آگے, پروردگار اب دوسرا سلسلہ بیان کرتا ہے, تصویر کا دوسرا رخ. پروردگار رب العزت کہتا ہے کہ جب تم زندگی کے آخری مرحلے میں پہنچتے ہو, الی ارض العمری, زندگی کے آخری ایج میں پہنچتے ہو, ارض العمر بڑھاپے کی آخری منزل, ذلیل ترین عمر, بہت توجہ کریں, جہاں انسان دوسروں کا محتاج ہو کے رہ جاتا ہے. الی ارض العمر لکی لا یعلم بعد علم شیئا, اب تمہاری حقیقت یہ ہو گئی کہ تم کچھ نہیں جانتے جاننے کے بعد بھی. جب تمہیں ہم نے پیدا کیا تھا لا تعلمون شیئا, تمہارا آغاز لا تعلمون شیئا, اسٹارٹ لا تعلمون شیئا, اینڈ لا تعلمون شیئا, جیسے آئے تھے ویسے ہی جا رہے ہو. کچھ روزہ زندگی تھی, مولانا صاحب بن گئے, آیت اللہ بن گئے, حجت الاسلام بن گئے, اماد الاسلام بن گئے, ڈاکٹر بن گئے, انجینئر بن گئے, فلسفی بن گئے, منطقی بن گئے, بہت بڑے بڑے عہدے سب کچھ کر لیا آپ نے, لوگ عزت کرتے ہیں, اتنے اتنے بڑے بڑے عہدے ہیں, صاحبان علم ہیں, صاحبان عرفان ہیں, لیکن اللہ کہتا ہے تمہارا آغاز لا تعلمون شیئا, تمہارا انجام سورۃ النحل لا تعلمون شیئا. آیت جاہل, بہت توجہ, آیت جاہل, آیت جاہل. اور جب جا رہے ہو لا تعلمون شیئا تب بھی کچھ نہیں جانتے, سب کچھ چھوڑ کے جا رہے ہو. یہ تو کمال ہے ہمارے فرشتوں کا کہ تمہاری زبان جانتے ہیں. لا تعلمون شیئا, تمہارا آغاز بھی کچھ نہیں جانتے, تمہارا انجام بھی کچھ نہیں جانتے, مگر یاد رکھو اپنے سے ان ہستیوں کا مقابلہ نہ کرنا, ان کے بارے میں نہ کہنا کہ یہ ہم جیسے ہیں یا ہم ان جیسے ہیں. اس لیے کہ ہم نے اس گھرانے کو مخصوص رکھا ہے, ایک باپ ہے, ایک بیٹا ہے, باپ بھی ایک ہی گھر میں, بیٹا بھی ایک ہی گھر میں. جب باپ آیا تو رسول کی آغوش میں آنکھ کھولتے
آئی، اس نے قرآن کی تلاوت کی، سورہ قرآن مجید کا اللہ نے آواز دی، الرحمن علم القرآن خلق الانسان، ہم نے ایسے بھی پیدا کیے کہ پہلے علم قرآن دیا بعد میں خلق الانسان۔ اپنے آپ کو ادھر مت ملانا، خبردار، یہ توہین نہ کرنا، یہ انسلٹ نہ کرنا، ان جیسا مت سمجھ لینا اپنے آپ کو، ان جیسا سمجھو گے تو ابلیس کہہ جاؤ گے۔ صحیح، وہ باپ وہ ہے جس نے اعلان کیا، پیدا ہوتے ہی اعلان کیا، توریت سناؤں، زبور سناؤں، انجیل سناؤں، قرآن سناؤں، سب کچھ سنایا، رسول سے مہر صداقت لی۔ مہر صداقت لی، یہ تو ہوا باپ جس نے قرآن سنا کر اعلان کیا، ہم عالم پیدا ہوتے ہیں، علم قرآن لے کر آتے ہیں۔ بیٹے نے اعلان کیا سر و تن کی جدائی کے بعد، نوک نیزہ پہ سر بلند ہونے کے بعد قرآن کی تلاوت کر کے بتایا، ہم خالی نہیں جاتے، قرآن ساتھ لے کے جاتے ہیں۔ میں نہ ملانا، تمہاری حقیقت ہے لا تعلمون شیئا، تمہارا انجام ہے لا تعلمون شیئا، مگر ہم نے ان ہستیوں کو علیحدہ رکھا ہے، ہمیں نہیں معلوم۔ مٹی مٹی جب برابر نہیں ہوتی، توجہ کیجیے گا، نور نور برابر نہیں ہوتا، کچھ کہہ رہا ہوں، نور نور برابر نہیں ہوتا، ہم نے کھلم کھلا اعلان کیا، 24واں سورہ، ہم نے پورا سورہ نور بھیج دیا، ہم نے اپنے آپ کو بتایا اللہ نور السماوات و الارض، اللہ تمام آسمانوں کا اور زمین کا نور ہے، ہم نے فرشتوں کے لیے بھی بتایا کہ یہ بھی نور ہیں جناب، لیکن یاد رکھو، ہم نے آل محمد کو بھی کہا کہ نور ہیں، سبحان اللہ، سبحان، پیغمبر نے صاف لفظوں میں کہا اول ما خلق اللہ النور، نوری، بے شک، سبحان اللہ، صاف صاف یہ بھی کہا انا والی من نور واحد، مگر یہ مت کہہ لینا کہ فرشتے بھی نوری ہیں اور اہل بیت بھی نوری ہیں، یہ مت سمجھ لینا، توجہ کر رہے ہو، یہ مت سمجھ لینا، تمہیں بھی مٹی سے پیدا کیا، تمہارے باپ آدم کو بھی مٹی سے پیدا کیا، تو کیا تم اور آدم برابر ہو سکتے ہو؟ نہیں ہو سکتے، تو جب تم اور آدم ایک مٹی سے پیدا ہوئے برابر نہیں ہو سکتے، تو فرشتے اور اہل بیت کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ صلوات تو پڑھ دے محمد، نورانی خلقتیں، اسی لیے پیغمبر نے جو جس لائق تھا اس کو اسی طرح سے مرتبہ دیا، جس کے پاس پوری کتاب کا علم تھا اس کو اسی اعتبار سے تعارف کرایا، جن کو کتاب کا شوق ہی نہیں تھا، ذوق ہی نہیں تھا، جو مادیت پسند تھے، جب رشتے کی بات آئی، رشتے اخوت کی بات آئی، تو اللہ کے حبیب اور مصطفیٰ نے عدالت سے کام لیا، چونکہ عادل خدا کا بنایا ہوا رسول عادل ہے، جیسی جس کی صفات تھی، جیسی جس کی کرتوت تھی، جیسا جس کا نسب تھا، جیسا جس کا حسب تھا، جیسے جس کی فکریں تھی، جیسا جس کا خمیر تھا، اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کے اس کو گلے سے ملایا، تو اس کا بھائی ہو جا، تو اس کا بھائی ہو جا، اس کا بھائی ہو، سب کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا، علی اکیلے تنہا کھڑے ہوئے گریا فرما، اللہ اکبر، مشیت الہی جوش میں آئی، میرے حبیب علی کی آنکھوں میں آنسو مجھے برداشت نہیں، سبحان اللہ، پروردگار تو تو عالم الغیب ہے، میرے دل کی دھڑکنوں سے اچھی طرح واقف ہے، کہا جلدی کرو، مجھے پتا ہے، جلدی کرو،
کہ یا علی کیا بات ہے، کیوں گھبرا رہے ہو؟ کہ یا رسول اللہ، اتنے سارے مجمع میں سب کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا، میرا لسٹ میں نام ہی نہیں آیا۔ لسٹ میں کہا عجیب جملہ کہا، علی کوئی تھا اس لائق جو تیرا بھائی بنا؟ کوئی تھا اس لائق جو تیرا بھائی بن جائے؟ یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ، علی تو میرا بھائی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ سبحان اللہ، کمال کا مرتبہ، کمال کی تعظیم۔ سبحان اللہ، بنایا بھائی مگر زندگی میں بھائی نہیں کہا، نہیں کہا جو بنایا بھائی مگر زندگی میں بھائی نہیں کہا، جب کہا اپنے آپ کو غلام کہا۔ جب مولا کائنات سے پوچھا رشتہ کیا ہے تو آپ نے فرمایا انا عبید من عباد محمد، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں۔ سبحان اللہ، میں ایک اتنا غلام ہوں یہ پہچانوایا رسول نے سارے مجمع میں بتایا تو میرا بھائی ہے۔ اب بیٹا کیسا ہونا چاہیے؟ الولد سر لابی، بیٹا ہوتا ہی وہ ہے جو باپ کے نقش قدم پر۔ جناب، یہ قانون ہے۔ مجلس ختم ہو چکی، مکمل مجلس معراج کی منزلوں پر ہے۔ آئیے ایک جملہ کہہ دوں، علامہ جلال الدین سیوطی اور تاریخ طبری، اس کا مطالعہ کیجیے گا، پڑھیے گا اگر موقع ملے اس میں۔ اور جو حضرات وہاں تک نہ پہنچ سکے، ایک چھوٹا سا ایک اور حوالہ دوں، چونکہ میں کینیا میں رہتا ہوں اور دنیا میں سب سے بڑا نیشنل پارک ہے ہمارے یہاں، جو دنیا بھر کے ڈسکوری چینل اور وغیرہ جو چلتے ہیں وہ سب ہمارے یہاں سے سب لے جاتے ہیں۔ اگر وہ توفیق نہ ہو کتابیں پڑھنے کی تو ذرا سا ادھر آ جائیے گا، اور اگر کتاب کا حوالہ چاہیے تو حیات الحیوان، اس کے اوپر ذرا سا کبھی سوچیے گا، پڑھیے گا، حیوانوں کی صفات اور شکلیں، آپ کو بہت آسان ہو جائے گا کسی انسان کو سمجھنا، چونکہ ہر ایک میں کوئی نہ کوئی صفت پائی جاتی ہے۔ اور اگر یہ سمجھ میں نہ آئے تو پھر میں آپ کو لے چلتا ہوں خانہ کعبہ، چاروں طرف حجم مجمع ہی مجمع، اور کہا سرکار اتنا سارا مجمع آیا ہے حج کرنے کے لیے، یوں دکھا دیا، سور، گدھا، حضور یہ کیا؟ کہ ہماری ولایت جن کے دلوں میں نہ ہو، یہ سلوات و برکات محمد یہاں تک میرے ساتھ ہیں۔ اللہ نے بڑا عجیب جملہ کہا ہے، الکلام یجر الکلام، بات سے بات نہیں کر رہی ہے، وہ انزلنا الحدید، دیکھیے ابھی تک کہہ رہا ہے اللہ ہم نے قرآن نازل کیا، قرآن کو کیا کہا ہم نے نازل کیا، اب کہتا ہے وانزلنا الحدید، ہم نے لوہا نازل کیا۔ جناب میں آپ سے پوچھتا ہوں، پڑھے لکھے افراد کا مجمع ہے، سب جانتے ہیں لوہا اوپر سے آتا ہے یا زمین کی کان کا نام لوہا ہے؟ زمین کی کان کا نام، معدن کا نام لوہا ہے۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ وانزلنا، ہم نے نازل کیا، قرآن کے لیے بھی کہا ہم نے نازل کیا، لوہے کے لیے کہہ رہا ہے ہم نے نازل کیا۔ بہت توجہ، بات سے بات ملا رہا ہوں، قرآن مجید کے لیے کہا ہم نے نازل کیا، جو متقیوں کے لیے، مومنین کے لیے نفع ہے، کافروں کے لیے، ظالموں کے لیے نقصان ہے۔ حدید کے لیے کہتا ہے ہم نے لوہا نازل کیا، جو کافروں کے لیے نقصان ہے، مومنوں کے لیے نفع بخش ہے۔ پھر آسان کرتا ہوں، وانزلنا الحدید، ہم نے لوہے پر نازل کیا۔ مسلمانوں بتاؤ تو صحیح، لوہا کہیں نازل ہوتا ہے؟ اب تک تو بارش کے لیے کہہ رہا تھا، ابرے کرم جوش میں آتا ہے، ہم پانی برساتے ہیں، یہ اپنا اپنا ظرف ہے، سانپ منہ کھولے تو زہر بنتا ہے، سیپ منہ کھولے تو موتی بنتا ہے۔ بارش پہ اعتراض نہ کرو، ظرف پہ اعتراض کرو۔ قرآن ہدایت ہے مومنین کے لیے، شفا ہے مومن کے لیے، رحمت ہے مومن کے
لیے، لیکن ظالم، کافر، منافق، مشرق، ملحد اس سے نقصان اٹھائیں گے۔ اسی طرح اللہ کہتا ہے ہم نے لوہے کو نازل کیا، لوہے سے ایسا نازل کیا، اس کی صفت یہ ہے کہ مومن کے لیے نفع اور کافر کے لیے نقصان۔ یا اللہ وہ ہے کیا؟ آپ بھی نہیں سمجھے، ذوالفقار کے علاوہ کوئی چیز ہے کیا؟ اس کے علاوہ تاریخ میں کوئی ہے؟ کے اوپر یا علی یا علی یا علی کرتے رہتے ہیں، ہم آپ کے علی نجف میں ہیں، امریکہ میں پکار رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں عقیدہ آپ کا وہاں بھی پہنچ جاتے ہیں، کینیڈا میں وہاں بھی پہنچ جاتے ہیں، پاکستان میں، انڈیا میں، افریقہ میں، دنیا بھر میں۔ کوئی بیٹا مانگ رہا ہے، کوئی بیٹی مانگ رہا ہے، کوئی شادی کا مسئلہ ہے، کوئی طلاق کا مسئلہ ہے، کسی کے جھگڑے ہیں، کسی کا فساد ہے، کوئی رزق مانگ رہا ہے، کوئی دولت مانگ رہا ہے، کوئی شفا مانگ رہا ہے، کوئی بیماری سے نجات مانگ رہا ہے، کوئی زندگی سے نجات مانگ رہا ہے۔ یہ کیسے اکیلا علی سب کی سن لیتا ہے؟ میں نے کہا معاف کیجیے گا، آپ نے علی کو سمجھا ہی کہا ہے۔ ممبر کوفہ پہ ہم گئے، ہاتھ جوڑ کے ہم نے پوچھا سرکار دنیا اعتراض کر رہی ہے، آپ ایک ہی وقت میں پوری دنیا کی کیسے سن لیتے ہیں اور کیسے سمجھتے ہیں کہ کس نے کیا مانگا؟ کس نے کیا مانگا؟ توجہ ہے نا، کس نے کیا مانگا، کیسے سمجھ لیتے ہیں؟ کہا مجھے سمجھا ہی کہا ہے، میری ذوالفقار کو نہیں سمجھا جو 70 پشتوں کو سمجھتی ہو۔ جو 70 نسلوں کا مطالعہ کر کے چلتی ہو، جس کی ذوالفقار کی یہ صلاحیت ہو، صاحب ذوالفقار کیسا ہوگا؟ چنانچہ میں گزارش کر رہا تھا کہ شیر جو لفظ ہیں، کم سے کم میرے مطالعے میں، اس چھوٹے سے طالب علم کے مطالعے میں 500 سے زیادہ الفاظ شیر کے لیے ہیں۔ عربی لغت میں more than 500، 500 سے زیادہ صرف الفاظ ہیں جو شیر کی وضاحت کرتے ہیں، کون کیسا شیر، جن میں سے زرغام مثلا اسد شیر ہے، زیغم شیر ہے، لیس شیر ہے، قسورہ شیر ہے، بہت سارے الفاظ ہیں۔ آئیے میں ایک لے چلتا ہوں آپ کو ایک ایسے اس جملے کی طرف جو کائنات کا مشکل کشا صاحب نہج البلاغہ کے زبان اقدس سے نکل گیا، اور وہ بھی منزل رجز میں نکلا، دشمن کے سامنے جب سینہ تان کر رجز پڑھا ہے، اس وقت کے جملے بڑے کمال کے ہوتے ہیں۔ دیکھیے، آسانی سے گفتگو کرنا ایک الگ ہے، اور جب دشمن مقابلے میں ہو، بڑا مشکل، اس کے سامنے بیان کرنا الگ ہے۔ امام نے فرمایا جب مقابلے پہ مرحب آیا، جب مقابلے پہ مرحب آیا تو مرحب جیسی آ کے کھڑا ہوا، تو ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ کتنوں کتنوں کا مقابلہ کرتا تھا، تو اس نے سامنے دیکھا کہ ایک جوان، نوجوان، یار 39 روز ہو گئے، بڈھے بڈھے آتے تھے، بڑے بڑے، اور ان کی تو ہمت نہیں ہوتی تھی میرے سامنے اتنی دیر کھڑے ہونے، بس اتنا ہی کافی تھا کہ میں سامنے آ جاؤں، بھاگتے نظر آتے، اب تک پہنچے تو جھنڈا چھوڑ کے چلے جاتے تھے جناب جی۔ اچھا، ان سے پوچھتے تھے تم کیوں چلے آئے، کہ نہیں ہم نہیں چلے آئے، اصل میں کم بخت گھوڑا ہے نا ہمارا، قبضے سے باہر ہو گیا، یہ ساری روایتیں ہیں کتابوں میں، سب ہماری غلطی نہیں ہے، اصل میں یہ حیوان ہے نا، حیوان میں عقل نہیں ہوتی، حالانکہ غلط فرما رہے ہیں، حیوان ہی میں شعور ہوتا ہے۔ صلوات پڑھتے محمد، جی بچا رہا ہوں، میں بچا رہا ہوں، انشاءاللہ پھر آئندہ عرض کروں گا۔ خوب، آپ نے فرمایا کہ کیا بات ہے، کیوں، تجھے کیا اعتراض ہے بھائی، میں آیا ہوں میدان میں، تجھے کیا اعتراض؟ لیکن میں نہیں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں 39 روز ہو گئے، سب آتے تھے، میں چہرہ خالی دیکھتے تھے، چلے آتے تھے۔ آپ نوجوان ہیں، اپنی جوانی پر رحم کریں،
آپ کو پتا ہے میرے بارے میں؟ آپ جانتے ہیں یا رب الخیبر انی مرحبا، میں مر پورا خیبر جانتا، پہلے خیبر جانتے، میں انی مرحب، میں مرحب ہوں، میرے سامنے بجال نہیں، لڑ صبر اندام ہوتے ہیں، زندگی پیاری ہوتی ہے، لوگ بھاگ جاتے ہیں، اور کیا تعریف ہے تیری؟ تیری تعریف کیا ہے؟ کیا نام ہے؟ کیسے بات ہے؟ انٹروڈکشن کرا پورا کرا؟ انا الذی سمیتنی امی حیدرا، میں وہ ہوں جی جناب، مولا علی نے فرما دیا سامنے، لیکن اس نے جواب سامنے جو ہے جو پہچنوا رہا ہے، مرحب کہہ رہا ہے، انا الذی سمیتنی امی مرحبا، میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا، امام نے فرمایا انا الذی سمیتنی امی حیدرا، یہ میں نے بڑی آسانی سے بیان کر دیا، ایسے بھی بیان کرنا چاہیے تھا، اس کے لیے وقت چاہیے بہت، مقدمہ چاہیے تھا، خوب، انا الذی سمیتنی امی مرحبا، امام نے فرمایا کیا؟ انا الذی سمیتنی امی حیدرا، ترجمہ تو واضح ہے نا، وہ کہتا ہے میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا، امام فرماتے ہیں میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا، اس کا مطلب تو یہ نکلا کہ جیسے اس نے کہا کہ میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا، امام نے بھی اپنی ماں کا نام جو ہے وہ لے دیا، نہیں یہ بات مطلب نہیں ہے، نہیں بھائی، اصل میں دونوں باتوں کا جو ہے نا وہ الگ الگ جواب ہے، اس کا باپ ہی نہیں ہے، اس کا باپ ہی نہیں ہے، وہ کہاں سے بتائے گا کہ میں کس کا ہوں، جس کا ہے اس کا بتا رہا ہے، صحیح بات ہے، اس لیے کہہ رہا ہے کہ میری ماں نے میرا نام مرحب رکھا، اللہ، اب امام نے کیوں کہا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے، تاکہ دنیا کو واضح ہو جائے کہ علم غیب ہے ہمارے پاس، سب خدا علم غیب ثابت کرنے کے لیے کہا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا، اس لیے کہ اس کے جملوں سے وضاحت ہوئی، کب بتا تو صحیح کیا کہنا چاہتا ہے، جیسے ہی سنا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے تو ایک مرتبہ پیچھے کھسکنے لگا، شرم کا پسینہ پیشانی پر آیا، الٹے پاؤں چلنے لگا، مولا نے فرمایا تجھے ہوا کیا، کیا ہوا کیا، تجھے پسینے آنے لگے، تو چلنے لگا واپس، ہوا کیا تجھے، کہا سرکار بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں، میں نے جب سے میری ماں مجھے جھولا جھلاتی تھی اس وقت سے لے کے اب تک میرے کانوں میں ایک ہی آواز گونج رہی ہے جو میری ماں لوریاں سناتی تھی، لوریوں میں گانے نہیں تھے، نہیں لوری میں میوزک نہیں تھا، کون کہہ رہا ہے، مرحب کہہ رہا ہے، لوری میں صرف ایک ہی بات تھی، کیا کہنا میرے لال، دنیا میں تو کامیاب رہے گا، کیا کہنا میرے لال، تو بہت بہادر ہے، تو بہت شجاع ہے، میرا لال ہے، فلاں ہے، لخت جگر ہے، نور چشم ہے، تو بہت زیادہ فاتح ہے، تیرے سامنے کوئی دشمن ٹک نہیں سکتا، لوگ بھاگتے نظر آئیں گے، یہاں تک تو بات صحیح گئی اس کی ماں، صحیح بالکل صحیح ہے، بڑے بڑے تیرے سامنے بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے، مگر میرے لال ایک چیز کا دھیان رکھنا، چونکہ میری ماں علم کی ماہر تھی، ساحرہ بھی تھی، اللہ اکبر، توجہ کریں گے آپ، حساب نکالنے والی تھی، اس لیے اس نے پورا ذائچہ میرا نکالا تھا، اور اس ذائچے کے مطابق میری ماں نے لوری دیتے ہوئے مجھے سناتی تھی، بس ایک چیز کا دھیان رکھنا، حیدر نامی کے سامنے مت ٹکنا، میری ماں نے ہمیشہ یہ لوری دی، اس لیے میں ہٹ رہا ہوں، اس لیے میں جا رہا ہوں، اچھا مولا کائنات نے کیوں کہا، میں نے جملہ کہا نا، مولا کائنات نے اس لیے فرمایا جملہ کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے، 86 غزوات ہوئے ہیں، جنگیں کتنی ہوئی، 86 85 میں یہی مولا علی ہر جگہ کہتے ہیں انا علی ابن ابی طالب، انا علی ابن ابی طالب، اپنا انٹروڈکشن جہاں کرایا، میں ابو طالب کا لال علی، میں ابو طالب کا بیٹا علی، ہر جگہ یہ بتایا 85 جنگوں میں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، توجہ کریں گے، لیکن اس میں باپ کا نام نہیں لیتے،
ماں کا نام لیتے ہیں. باپ کو بادشاہ نے ملا دیا. ایک جگہ کے اوپر صرف کہتے ہیں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے, اور میں نے بتا دیا کہ مقابل میں وہ باپ اس لیے نہیں کہہ سکتا کہ باپ تھا ہی نہیں. آپ کہیں گے دلیل کیا ہے؟ میں کہیں اگر میرے مطالعے میں تو کہیں نہیں ملا کوئی باپ, اگر آپ کو ملے تو مجھے نصیحت کر دیجیے گا, بتا دیجیے گا تو اس کا باپ کا نام کیا ہے. جناب بہت توجہ کریں گے. جناب اس کے تین بھائی تھے, تین بھائی کل ملا کر. انتر مرحب کا بھائی تھا, انتر حارث مرحب کا بھائی تھا. صحیح. انتر بھی مشرک, مقابلے پہ آیا مشرک. حارث بھی مقابلے پہ آیا مشرک. مرحب بھی مقابلے پر آیا مشرک. تین جب مشرک ہو جائیں تو مشرکین ہو جاتے ہیں. تین مل جائے جمع کی قسمیں ہیں نا, جمع قلت جمع کثرت, تو جو جمع قلت ہے وہ تین پہ ہوتی ہے نا. یہاں تک میرے ساتھ ہے نا؟ انتر مشرک, حارث مشرک, مرحب مشرک, سب مل کر ہو گئے مشرکین. اور اس کی اماں ہو گئی ام المشرکین. ماں کون ہوئی؟ ام المشرکین. اب جملہ حوالے کرو بھائی, وہ کوئی بھی تھی, ام المشرکین کی نصیحت یہ تھی کہ حیدر کا مقابلہ نہ کرنا. مشرکین تھی مگر اس کا عقیدہ یہ تھا کہ حیدر سے مقابلہ نہ کرنا. بے شک میں آگے کیا کہوں سلوات پڑھے محمد اللہ جو لوگ بغیر لباس کے نا مجلس پڑھتے ہیں بڑی آسانی سے پڑھ لیتے ہیں, ان لوگوں کے ساتھ یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. خوب سلسلہ یہ ہے کہ امام نے ایک جملہ فرمایا, رجس میں جملہ ہے, زرغام لفظ کہا, زرغام میں زرغام ہوں. اس کے بعد فرمایا اگلا جملہ, واللیسو قصورا وَلَّيْسُ قَسْوَرًا. انا الذي سميتني امي حیدر. پورا شعر ہو گیا. سنیے, میں زرغام ہوں. اب میں اگر شرح کرنے جاؤں, اسد کسے کہتے ہیں, زرغام کسے کہتے ہیں, لیس کسے کہتے ہیں, زیغم کسے کہتے ہیں, اور پھر شعر کے معنی میں ان سب سے افضل علی کے معنی شیر, اور سب سے آخر میں سب سے بڑا شیر جو ہوتا ہے وہ شیر, اس کو عربی میں عباس کہتے ہیں. اپنی ایک ایک چیز کی کلاس کی ذمہ داری لے رہا ہوں, بالکل کتابوں کے حوالوں کے ساتھ, مطالعے کے ساتھ عرض کر رہا ہوں. توجہ کریں گا. اگر آج تھوڑا سا میں آگے بڑھ جاؤں تو مجھے معاف کریں گے, انشاءاللہ کل ٹائم میں آپ کو دے دوں گا. حاضر ہے نا؟ سننے کے لیے تیار ہے؟ ذرا سلوات پڑھے محمد. کیا فرمایا؟ زرغام. اس کے بعد کیا فرمایا؟ واللیس قصورا. لیس قصورا. اب یہ قصورا کے معنی بھی شعر ہے, لیس کے معنی بھی شعر ہے, زرغام کے معنی بھی شعر ہے, اور یہ امام نے رجس پڑھا ہے. رجس جب پڑھتا ہے امام دشمن کے مقابلے میں, ہر لفظ کی ایک ایک میننگ ہوتی ہے. کتابیں بھر جائیں, مگر ایک جملے کی طرف شرح کرتا ہوں, انشاءاللہ یاد کیجئے گا اور دعائیں دیجئے گا. قصورا, امام نے فرمایا قصورا شعر. سورہ مدثر قرآن کا 74 سورہ, اور اس کی آیت نمبر 50 اور 51 غالباً, جہاں تک میرا حافظہ کام کر رہا ہے, گارنٹی نہیں لے رہا ہوں, لیکن انشاءاللہ 50 اور 51.
جا کے چیک کر لیجیے گا. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, قسورہ کی شرح کر رہا ہوں, قسورہ کسے کہتے ہیں؟ امام نے اپنے لیے فرمایا ہے قسورہ, لفظ کہا ہے مولا کائنات نے, کیا کہا ہے؟ قسورہ. قرآن سے ڈھونڈتے ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں کوئی بھی روایت ہو, روایت کے لیے ہمارے یہاں شرط ہے کہ جب بھی کوئی روایت سنو قرآن سے ملا لو, اگر قرآن کے خلاف ہو فضربوہ علی الجدار, اسے دیوار پہ مار دو. بے شک اس کے لیے میں عرض کروں گا کہ یہ کیوں کہا پیغمبر نے کہ جدار پہ مار دو؟ یہ دیوار پہ مارنے کا فلسفہ کیا ہے بھائی؟ کہو پھاڑ دو, ٹکڑے ٹکڑے کر دو, ڈسٹبین میں ڈال دو, دریا میں پھینک دو, کنویں میں پھینک دو, چلا دو, خاکستر کر دو, راکھ بنا دو, اڑا دو, دھواں کر دو, کچھ بھی کہہ دیتے آپ. لیکن آپ نے کیا فرمایا؟ دیوار سے. پتا ہے کیوں کہا؟ ایک جملہ کہتا چلوں حاضرے, انا مدینۃ العلم والی بابا. پیغمبر نے فرمایا میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. فیکٹریاں کھلی تھی حدیثیں بنانے. بہت خوب. کسی نے کہا وہ پرنالا ہے, کسی نے کہا گھر شہر ہوتا ہی نہیں بغیر دیوار کے. جی تو کسی نے کسی کو دیوار بنا دیا, اب وہ ڈھونڈیے گا دیوار کون تھا. اگر نہ ملے تو تاریخ میں میرے ساتھ چلے, جس وقت شہزادی نے اپنا حق طلب کیا ہے اللہ اکبر, وہ دیوار پہ حدیث کو مارنے کے لیے گئی تھی, حق مانگ لے نہیں گئی تھی. سمجھ میں آ رہی؟ حق مانگنے نہیں گئی تھی, پتا تھا عالم الغیب ہے بی بی, پتا تھا کوئی نہیں دے گا, یہ دیں گے نہیں واپس, یہ کھانے والے بےمان لوگ ہیں, نہیں دیں گے. بی بی کو پتا تھا جو گئی تھی فضربوہ علی الجدار, جو روایتیں کھڑی تھی نا نقلی, ان روایتوں کو دیوار پہ مارنے گئی تھی تاکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نقاب نوچ دی جائے, دشمن کا چہرہ دکھائی تو دے. یہ اندر اندر جو کام کرتے ہیں آستین کا سانپ بن کر, بی بی چاہتی تھی ہمیشہ چہرہ صاف کر. امام نے فرمایا میں قسورہ ہوں جناب, میں شیر ہوں. سورہ مدثر میں اللہ فرماتا ہے کأنہم, سنیے, کأنہم حمر مستنفرہ فرت من قسورہ. اللہ کہتا ہے کأنہم حمر مستنفرہ, ان کی مثال, یہ کافر تو ایسے ہیں کمبخت, حمر مستنفرہ جیسے وحشی گدھے, فرت من قسورہ شیر کو دیکھ کر جیسے گدھے بھاگتے ہیں. فرت من قسورہ یہ ایسے گدھے ہیں, پالتو نہیں, سمجھتے ہیں نا, جیسے بلی پالتو ہوتی ہے. میں نے دیکھا کینیڈا میں, اتنے سال سے آتا ہوں, 10 سال میں نے انگلینڈ میں اشرا پڑھا ہے, ہر شہر میں توفیق ہے, سب صدقہ اہل بیت طاہرین کا, ہر جگہ موقع ملتا ہے, لیکن مجھے یہ محسوس ہوا, میرے اپنے مطالعے معاف کیجئے گا, گھر گھر اتنی بلی میں نے نہیں دیکھی. بہت پالنے والی بلی ہے, گھر پالتو بلی ہے. ایسا لگا سوچتے میرا دماغ کام کر رہا تھا, پتا نہیں غلط یا صحیح, کہ ابو ہریرہ کہ یہیں سے گیا تھا. سبحان اللہ, سمجھ میں آ رہی بات, پالتو کسے کہتے ہیں؟ یہاں تک آپ میرے ساتھ ہو گئے, اذہان عالیہ متوجہ ہو گئے؟ قرآن کیا کہتا ہے کأنہم حمر مستنفرہ, اے کافرو تمہاری مثال تو بالکل ایسی ہے جیسے وحشی گدھے, فرت من قسورہ کہ شیر کو دیکھتے ہی تم دبا کر بھاگنے لگتے ہو. سچ ہے, بھاگنے لگتے ہو. کیوں اللہ نے گدھے کی مثال کیوں دی بھائی؟ یہ گدھا کیوں کہا انہیں؟ گدھا تو بہت بڑا ہوتا ہے, یہ گدھے کی مثال کیوں دی؟ آہا ہا, جناب لقمان کی نصیحت میں آ جاؤ, سورہ لقمان. جناب لقمان ایک مرتبہ فرماتے ہیں یا بنیا اے میرے لال, ان انکر الاصوات لصوت الحمیر. میرے لال بولنے میں جب بولو کسی سے تو ہمیشہ دھیان رکھنا, جب آواز زیادہ بلند ہو, توجہ, اللہ کو تمہاری آواز پسند نہیں, اس لیے کہ سب سے مکروہ آواز لصوت الحمیر گدھے کی آواز ہے. اور جس کی آواز پسند نہیں, گدھے جیسی آواز اللہ نے کہی
تو اب چاہے اس سے اذان ہو یا اقامت ہو ہمیں پسند نہیں. اب بھی سلوات کے لیے کہوں؟ ایک اور اس سے بہتر سلوات پڑھ لو. قصورا میں قصورا ہوں جس کو دیکھ کر وحشی گدھے نہیں رکتے. اب آپ بتائیں مقابلے میں کبھی گدھا نہیں آتا. اللہ پوری ایک ایک لفظ ہے, ایک ایک تاریخ ہے. تو میں گزارش کر رہا تھا آپ سے کہ ایک شعر کی میننگ تو یہ ہے کہ وہ دشمن پہ حملہ کرتا ہے جسے زرخام کہتے ہیں, وہ چھوڑتا نہیں. اور ایک جو شعر ہے لیس, وہ جھنڈ پہ حملہ کرتا ہے, پورے پورے جھنڈ پہ حملہ کرتا ہے. جھنڈ سمجھتے ہیں؟ جہاں پوری فوج بیٹھی ہوئی ہو نا جی, جہاں سب کے سب بیٹھے ہو, وہ ڈرتا نہیں ہے, اکیلا ان پہ حملہ کرتا ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے. ہم نے قصورا تو بتا ہی چکا, اب آگے اگر حیدر بتا دوں تو وہ آپ خیبر خندق فلاں فلاں ساری 85 کے 85 غزوات اور جنگیں لے آئیے سب. اب تو کمپیوٹر کا دور ہے, سب ذہن میں لے آئیے تو آپ کو حیدر سمجھ میں آئے. اب آگے بڑھ جاؤں, آج چکال والا تو سر رن لیا بھی. عباس اسے کہتے ہیں کہ جب وہ آ جائے شیر, جب وہ شیر آ جائے تو پورے جنگل میں کوئی پر نہ مارے, سناٹا چھا جائے. حتیٰ جو شیروں کی قسمیں ہیں وہ بھی, جہاں سب خاموش سکتا دکھائی دے اس شیر کو عباس کہتے ہیں. یہ وہ لفظ ہے قسم خدا, این بی بے سین, اس کو لغت میں دیکھیے گا لطف آئے گا, مزہ آئے گا. امیر المومنین مولائے متقیان نے زندگی میں نہ تو کبھی دعا کی کہ اللہ مجھے ایسی توفیق دے کہ میں خیبر دو انگلیوں پہ نچا دوں, نہیں باب خیبر اکھاڑوں, فاتح خیبر کہہ لوں, نہ یہ دعا کی تھی کہ اللہ مجھے کعبے میں بھیج دے مولا کعبہ کہہ لوں, نہ یہ دعا کی تھی کہ مجھے شہر بنا دے, نہ یہ دعا کرتے ہیں کہ مجھے ساقی کوثر بنا دے. کوئی تمنا علی کے دل میں نہیں ہے. پروردگار آیا تیلا ہی میرے لیے اتار, میں بستر میں سو جاؤں تو آیت اتار, میں روٹیاں دوں تو آیت دے دے سورا دے دے. نہیں نہیں کوئی تمنا نہیں. علی نے اگر تمنا کی تو اس شیر کی تمنا کی. اس شیر کی تمنا, آپ کو سلامت رکھے اللہ, کوئی غم نہ. اس شیر کی تمنا علی کرنا نماز شب راز یاد ہوتی ہے اللہ سے, جب پوری کائنات سوتی ہے غفلت میں, اس وقت علی مانگ رہا ہے عباس کو. عباس کو عقیل بڑے بھائی کو بلوایا, بس بہت جلدی جلدی گزر رہا ہوں, مجھے معاف کریں گے, عقیل کو بلوایا. مولا کائنات کے سامنے جیسے بڑے بھائی آئے اٹھے, عقیل نے کہا مولا آپ میرے مولا ہیں, آپ امام ہیں. کہتے نہیں میں اس وقت امام وقت کی وجہ سے نہیں, حیثیت سے نہیں, بڑے بھائی کی وجہ سے. میں نے اس لیے بلوایا, علم نصاب سے آپ واقف ہیں, مجھے کوئی ایسا خاندان چن کر بتائیں اپنے متعلق کہ جس میں شادی کروں بہادر خاندان, ایک شیر بیٹا پیدا ہوں. جناب عقیل کھڑے ہوں, آواز دی میرے بھیا, میرے مولا, میرے آقا, میرے سردار علی, مطمئن رہو میرا پورا مطالعہ ہے. اور مطالعے کے بعد ایک مرتبہ فرمایا کہ مل گیا رشتہ. تو بسم اللہ, اطمینان بھی ہو تو ایسا بھائی پر. بسم اللہ, عقیل چلے پہنچے قبیلے بنی کلاب, جو سب سے بڑا قبیلے کا سردار تھا, اس کا نام تھا حزام. وہاں پہنچتے دعا سلام ہوئی, آپ دیکھتے کبھی کا عالم سید البتہ تشریف لائے. سید البتہ تشریف لائے, ابو الامام ہلچل مچ گئے, سب کے سب جمع ہوئے, استقبال ہوا.
تین دن تک مہمانی آئے, کوئی پوچھتا نہیں کیوں آئے. تین دن جب گزر گئے, سرکار فرمائی جو حکم دیا کہ میں اس لیے حاضر ہو رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انٹروڈکشن کرایا, تمہیں بتایا ہم کون سا خاندان ہے, خاندان رسول بنی ہاشم کا تعارف کرایا کہ سرکار کون نبھا رہے ہیں. میرا چھوٹا بھائی امام وقت علی ابن ابی طالب, اس کے رشتے کے لیے آیا ہوں تمہاری بیٹی سے. گھر میں جاتا ہے, گھر میں جاتی شریک حیات سے وضو کر لیا, کہتے خیریت, وضو کرو تو تمہیں خبر سنا. وضو ہو, تمہیں پتا ہے کائنات کے مشکل کشا علی ابن ابی طالب کا رشتہ ہماری بیٹی سے. تو پھر پوچھتے کیوں, دیر کیوں کرتے ہو, کر دو نا. کہ نہیں میں نے کہا تھا, لیکن انہوں نے فرمایا کہ اسلام کا حکم یہ ہے کہ بیٹی سے پوچھ لو. اللہ اکبر. تفصیل ہے کسے بلوایا, کیسے بات کی, مگر ہاں بیٹی نے ایک بات کہی کہ مجھے نہیں معلوم, میں نے خواب میں دیکھا ہے بی بی خاتون جنت کو میں نے خواب میں دیکھا, مجھے پہلے سے بشارت تھی, انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے کی تو ماں بنے گی. اجرکم اللہ, ساری باتیں ہو گئی, لیجیے شادی ہو گئی, دلہن تیار ہو کے گھر آئی, اور جیسے ہی درے بطول آ گیا مرتبہ ان کا نام ہے سبحان اللہ, نام بھی وہی نام, فاطمہ کے گھر میں فاطمہ آ گئی, ام مل بنی. جیسے درے بطول آیا, مرتبہ دلہن بنی ہوئی. اللہ اکبر, کیا مرتبہ ہے, کیا تعظیم ہے درے اہل بیت. سر کو سجدے میں چومہ ڈیوڑی, ایک مرتبہ زینب آگے بڑھے, اماں سلام, اماں کلثوم آگے بڑھے, ادھر سے امام مجتبی, ادھر سے امام حسین, ام البنین کے زار و قطار رو رہی ہیں, آنکھوں سے آنسو جا رہے ہیں. شہزادہ, شہزادیوں, میں تمہاری ماں بن کے نہیں آئی, میں کنیز بن کے آئی, میں خدمت کرنے کے لیے آئی. کچھ عرصہ گزرا, اللہ نے وہ دن دکھایا, خبر ملی ملائے کائنات مسجد میں عبادت الہی میں مصروف, خبر ملی آپ کی تمنا پوری ہو گئی, آئیے گھر میں بلایا ہے, لیجیے نامے نامی, نامے نامی حسین نے رکھ دیا, نام لے کے آئے, اس نے بھی یہی نام چنا, حسین نے بھی یہی نام چنا, باپ نے بھی یہی نام چنا, تمنا تھی اسی نام کی. اللہ, ماں نے شکایت کی, آواز دی, میرے والی و وارث معاف کرنا, شکایت نہیں کر رہی ہوں, مگر ایک بہرحال دل پہ ایک بوجھ سا ہے. کیا بات ہے, بچہ آنکھ نہیں کھولتا. مولا کہتے ہیں مجھے پتا ہے میرا لال ہے نا, میں نے بھی تین دن تک آنکھ نہیں کھولی, جب تک میرا بھائی نہیں آ گیا تھا, میرا بیٹا ہے, حسین کو بلایا گیا, حسین کو. بس جیسے ہی عزیزو سن رہے ہو نا, جیسے شہزادہ حسین قریب آیا, خوشبو مشام ابو الفضل عباس حسین ابن علی کی خوشبو روایت کے جملے, آنکھیں بعد میں کھولی, ننے ننے ہاتھ پہ پہلی زیارت حسین ابن علی کی ابو الفضل عباس میں. یہاں تک کہ سلسلہ آگے بڑھتا رہا, تین سال کی عمر مبارک ہو گئی, تین سال کی عمر مبارک, مولا کائنات موجود ہے. پتا ہے آپ کو اتنے سال کا جب بچہ ہوتا ہے, باپ کی ایک تمنا ہوتی ہے, باپ بڑا خوشی مناتا ہے, چونکہ چلنے لگتا ہے, صحیح بات جی, چھوٹے موٹے کام کرنے لگتا ہے, باپ کو تشنگی محسوس ہوئی. میرے استاد معظم یہاں پر فرمایا کرتے تھے, جملہ وہ سن لیں, میرے استاد معظم فرمایا کرتے تھے کہ جب تین سال کے ابو الفضل عباس ہو گئے
تو ملائکہ نے ایک مرتبہ تشنگی محسوس کی اور جیسی تشنگی محسوس کی ادھر سے حسین نے کہا ابا سین نہیں نکلا ابھی لکھوں میں ابو الفضل عباس حاضر جملہ سنیے گا مولا نے فرمایا عباس تشنگی پیاس لگی اور بچے کی عادت پانی لے کے چلے ساقی کوثر کا لال ہے نا سکھائی کا کام پہلے سے شروع ہو گیا پانی لے کے چلے تو اب بچے کی فطرت سے ہاتھ میں چبھی رکھا گیا تو سر پہ رکھ لیا اور جب قدموں کی چاپ ہوئی تو قدموں کی چاپ سے پانی چھلکنے لگا جیسے ہی پانی چھلکا میرا نے اپنے بیٹے کے اس چہرے کے اس متغیر کو دیکھا بھیگے ہوئے باپ رونے لگے لوگوں نے کہا سرکار یہ تو خوشی کا وقت ہے کہ بچہ اس لائق ہو گیا کہ آپ کو پانی پلا جو میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں تم نہیں دیکھ رہے آج جس طرح یہ پانی میں بھیگ رہا ہے ویسے ہی کل جب پانی لائے گا گول میں حسین لپٹا کے کہتے آج تو پورا نام بھی میں نے نہیں لیا تم حاضر ہو گئے مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ کل جب میں پکاروں گا تو تم نہیں آؤ گے اتنا جملہ کہا تو اب روایت کا جملہ سنا رہا ہوں میں آپ کو کہ ابو الفضل عباس اگرچہ عمر مبارک 3 سال کی ہے آپ نے تحیا کر لیا ایسا نہ ہو کہ میں سو جاؤں اور میرا مولا آقا حسین مجھے پکارے اور میں نہ سن سکوں تو سونا ہی چھوڑ دیا سونا چھوڑ دیا 3 سال کی عمر مبارک میں یہاں تک کہ 1 دن گزرا 2 دن گزرے 3 دن گزرے 4 دن گزرے 7 دن پورا ہفتہ گزر گیا جب انسان نہیں سوتا پتا ہے کیا ہوتا ہے آنکھیں موٹی موٹی ہو جاتی خون کی لکیریں سی سامنے آ جاتی جب یہ عالم ہو گیا تو گھر میں شہزادی زینب کو پتا چلا ام کلثوم کو پتا چلا مال مول بنین کو پتا چل گیا سب کو محسوس ہو رہا ہے پوچھ رہی ہے ماں بیٹا سوتا کیوں نہیں میرا مولا مجھے آواز دے کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سوتا ہوا مجھے یہ کہا ہے کہ ایک دن ایسا ہوگا کہ میں پکاروں گا تو نہیں آئے گا اس لیے میں نے طے کر لیا کہ میں نہ سوؤں اب ماں کا دل تو ماں ہے نا ایک مرتبہ جناب زینب سے کہا شہزادی آپ کا بھیا ہے نا بس ذرا سمجھائے اس کو اتنے دن ہو گئے سو نہیں رہا ہے صرف اس وجہ سے اب جناب زینب نے بلایا آپ کو پتا ہے نا ماں نے ایک جملہ کہا تھا میں اس گھر میں کنیز بن کے آیا میرے لال تو غلام ہے اس گھر کا دھیان رکھنا زینب جب سامنے ہو تو تیری نگاہ نہ اٹھے چہرے پہ نگاہ نہ جائے یہ نصیحت تھی ابو الفضل عباس سے ہاتھ جوڑ کے کہا اماں جیسے آپ فرما رہی ایسے ہی کروں گا ایک مرتبہ قریب آئے جناب زینب نے بلایا پاس بھیا قریب آؤ قریب آئے گردن جھکی ہوئی جناب زینب نے پکارا پاس بھیا جی اور گردن جھک گئی پھر پکارا اور گردن جھک گئی آواز دی بھیا پاس میں تمہیں پکار رہی ہوں تم گردن جھکائے کھڑے ہو آنکھیں تو دکھاؤ اپنی اپنی آنکھیں دکھاؤ چہرہ دکھاؤ تو پہلے ماں سے پوچھ لو میری ماں نے مجھے منع کیا ہے کہ میں آپ کے چہرے پہ نگاہ نہ کروں ام البنین سے پوچھا کہ عباس دی عباس دیکھ لے ایک مرتبہ اللہ اکبر اب ابو الفضل عباس نے یوں چہرہ اٹھایا زینب کی نگاہ پڑی ایک مرتبہ لپٹایا اے میرے بھیا عباس سونا کیوں چھوڑ رہا ہے کہ میرے مولا نے یہ کہا ہے ایک دن ہوگا جب میں پکاروں گا عباس نہ آئے گا عباس بھیا یہ رب کی بات نہیں یہ کربلا کی بات ہے شہادت کے بعد کی بات ہے آگے اب وہ وقت ختم کر دی میں نے آگے اب وہ وقت ہاں ہاں عباس کو مانگا تھا یاد ہے نا جو دوستو تاریخی مجلس پڑھ رہا ہوں انشاءاللہ پرساتے سب سے بڑی فضیلت صرف اتنی ہے کہ جناب زہرا نے عباس کو اپنا بیٹا اچھا جس کے لیے مانگا جس کے لیے اللہ سے مانگا دربار میں جب مسئلہ ہوا تھا مدینے کا یاد ہے نا جملہ دربار میں جب ولید کے سامنے جب بدتہذیبی ہوئی تھی
اپنے فضل عباس سے نیام سے تلوار نکالی. امام حسین نے کیا کہا تھا؟ یہ عباس کی مدینہ ہے, تلوار نیام میں رکھ لو. اچھا مکے میں آ گئے, حاجیوں کے لباس میں گنڈے آ گئے, اوباش قسم کے لوگ. پتا چلا نیام سے تلوار, بھیا عباس یہ مکہ ہے, تلوار نیام میں رکھ لو. منزل پہ پہنچے, ہر کا لشکر آ گیا, لجا میں فرش پہ ہاتھ ڈالا, زینب کی رونے کی آواز عباس کے کانوں میں آئی. پردے کا محافظ کانپ رہا ہے, لرز رہا ہے, آستین کو پڑتا, لجا نکالا تلوار کو. حسین کہتے ہیں عباس یہ کربلا نہیں ہے, تلوار نیام میں رکھ لو. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ چار محرم, چار محرم, دو محرم کو خیمے نصب ہو گئے فرات کے کنارے, چوتھی محرم آئی خیمے ہٹانے کی باری آ گئی. ابو الفضل عباس کو جوش آیا, تلوار نکالی, حسین پھر آ گئے. بہن زینب ہر جگہ کہہ چکا تھا میں کہ یہ کربلا نہیں ہے, کربلا نہیں ہے, اب تو کربلا ہے. بھائی اور بہن آگے آگے, پھر تلوار نیام میں رکھ لی. ختم کر رہا ہوں زحمت کو, آخری جملہ مجھے معاف کریں گے, آج ایک نئے انداز سے سن لیں آپ. نو محرم آ گئی, جنگ کی تیاری. حسین نے ایک مرتبہ آواز دی, حبیب سے کہہ دیتے مسلم ابن اسدہ کو بھیج دیتے, اب ایک رات کی مہلت, ایک رات کی مہلت کا مسئلہ, کسی کو نہیں بھیجا. دیکھیے عباس وہ شیر جو صرف آیا ہی اسی لیے, اکیلا کافی, نقشہ پلٹ دے کربلا کا, لیکن اللہ رے صبر و تحمل, اللہ رے امام کی اطاعت, اللہ رے معصوم کی اطاعت, سارا جوش, سارا جذبہ, ساری شجاعت, ساری بہادری. اور ایک مرتبہ فرماتے ہیں جی آقا کا ایک رات کی مہلت, اب کتنی کیا گزر رہی ہے, سمجھ رہے آپ؟ یہ ہے یہ مسائل سنیں. ابو الفضل عباس ایک مرتبہ پہنچتے, حکم امام ہے نا, پہنچتے, گفتگو ہوئی اور اس کے بعد انہوں نے منظور کر لیا. پھر کہتے ہیں کہ نہیں میں ایسے نہیں مانوں گا. کہا پھر کیا شرط ہے؟ کہا اپنے دو آدمی بھیجو تاکہ میرے مولا حسین کے سامنے جا کے بات کریں. دیکھیے آپ ذرا سا بہادری دیکھیں, ملاحظہ فرمائیں, خالی گفتگو نہیں, دو آدمی بھیجو. دو آدمی بھیجے گئے, معاملہ طے ہو گیا. اب آ گیا وہ وقت, کوئی نہیں رہا. اب آ گیا وہ وقت, کوئی نہیں رہا, جناب زینب سب کو لے کر آئی تھی, جسے چلنا ہو چلے کر بلا. پردے کی زمین میں ہوں لیکن اللہ اکبر, جب وہ وقت آیا تو عباس تم تو لشکر کے لمبردار, تمہیں میں کیسے جانے دوں؟ عباس کہتے وہ لشکری کہاں ہے میرے جس کا میں لمبردار ہوں, مجھے نہیں معلوم کیسے اجازت دی کیا دی, مگر ہاں اتنا پتا ہے جنگ کی اجازت نہیں دی. مشق لا کر دے دی, ایک علم لا کر دے دیا. خود کو آپ کو پتا چل گیا نا, محسوس ہو گیا نا کہ جس تمنا ہے, تمنا ہے علی بہادر عباس جس کے لیے آیا ہے, اس کو جنگ کے لیے روک دیا گیا, ایک ہاتھ میں علم دے دیا گیا اور ایک میں مشق سکینہ. اللہ اکبر, ہزاروں کی فوجیں, اکیلا ابو الفضل عباس فرات پہ قبضہ کر لیا, سوکھی ہوئی مشق پانی میں ڈال دی, چلو میں پانی لیا, کائنات کو بتایا یہ پانی ہمارے طفیل میں پی رہے ہو تم. کیا سمجھتے ہو ہمارا قبضہ نہیں ہے؟ اور پھر پھینک دیا. سکینہ بیٹی میرے لال, پانی پہ ضرور قبضہ کر لیا, مگر جب تک تو پیاسی ہے عباس, نہیں. اللہ اکبر, بس اب جملہ ختم کر دیا میرے زحمت کو. مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت کے. حسین کھڑے ہوئے, اکبر بیٹا میرے قریب آ جا, چچا کو ذرا دیکھتا رہے, علم پہ نگاہ کر, مولا آپ کو سلامت رکھے, بس آخر جملے, علم پہ نگاہ کر. علی اکبر بتاتے جا رہے, بابا علم دکھائی دے رہا, بابا علم دکھائی دے رہا. تھوڑی دیر گزرے ایک مرتبہ علی اکبر چلائے, بابا غضب ہو گیا, کیا بات ہے, تعلم کو جھٹکا لگا. تھوڑی دیر علم غائب, اس کے بعد پھر علم دکھائی دیا, بابا علم دکھائی دے گیا. پھر تھوڑی دیر کے بعد علم کو جھٹکا لگا. اللہ اکبر, اب ایک آواز آئی, جیسے ہی
آواز آئی یا مولا ہو ادرک لی حسین نے تمہیں تباہ قبر پکڑی الان ان کا سرا زہری بھائی تیرے مرنے سے میری قبر ٹوٹ گئی حسین قریب پہنچے مگر ایک جملہ آپ کے حوالے کر دوں بس مجھے معاف کریں گے آپ حضرات ایک جملے کی زحمت دے رہا ہوں صرف مصائب میں اور وہ یہ کہ جب بھی مجلس پڑھی جائے بی بی کی فرمائش شہزادی کی تمنا ہے میرے بچے میرے لال عباس کے مصائب جب بھی پڑھنا تو اس کا ضرور دھیان رہے کربلا میں جو بھی گرا کم سے کم اس کے ہاتھ تو تھے نا